बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे साथ हैं अता मोहम्मद देशानी साहब, अहले सुन्नत वल जमात के PK के सदर हैं। प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं आपको। मेहरबानी। आपसे मुख्तसर साहब सवालात हैं हमारे। पहला सवाल PDM के हवाले से है कि PDM इतनी बड़ी है कि तहरीक जारी है 11 पार्टियों पे मुश्तमिल, तो आप उसका हिस्सा क्यों नहीं बने? इस बारे में ज़रा नाज़रीन को बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाँ तक PDM में शिरकत का ताल्लुक़ है तो हमारी जमात का एक बड़ा हिस्सा काम का वो मज़हब के हवाले से है और सियासी हमारा वो किरदार नहीं है जो दीगर जमातों का है। दूसरा ये बात भी हमारे पेश नज़र है कि PDM के बहुत सारे मुतालिबात ऐसे हैं जिनसे हम इत्तेफाक नहीं करते हैं। इतनी बात PDM की तो दुरुस्त है कि 2018 का इलेक्शन जो है वो साफ़ और शफाफ इलेक्शन नहीं था और उसमें धांधली हुई है, बल्कि धांधली के रिकॉर्ड तोड़े गए हैं। यहाँ तक PDM के बयानिए से तो हम मुत्तफिक है, लेकिन 2018 के इलेक्शन के नतीजे में बनने वाली हुकूमत को अब किस तरह घर भेजना है और किस अंदाज में ये हुकूमत ख़त्म होनी चाहिए, ये हर सियासी जमात का अपना एक तरीक़ाकार या अपना एक नज़रिया है और उस तरीक़ाकार और नज़रिए और फ़िक्र के मुताबिक वो जमातें काम करती हैं। मैं ये बात बिल्कुल वाज़े तौर पे कहना चाहूँगा कि 2018 का इलेक्शन वाकई धांधली ज़दा इलेक्शन था, लेकिन साथ ये भी मैं कहूँगा कि कभी भी पाकिस्तान में साफ़ और शफाफ इलेक्शन नहीं हुए हैं। अगर 2018 का इलेक्शन धांधली ज़दा है तो 2013 का इलेक्शन भी किसी तौर पे दुरुस्त नहीं था, उसमें भी धांधली हुई थी और 2008 में भी, और उससे पीछे आप जितना जाएंगे ये इलेक्शन की तारीख़ को पढ़ेंगे, ये हक़ाइक़ आप पे खुलते चले जाएंगे कि कभी भी पाकिस्तान में साफ़ और शफाफ इलेक्शन नहीं हुए हैं। हाँ, ये एक बात पेश नज़र रहनी चाहिए कि जिन लोगों को या जिन सियासी शख्सियात को और जमातों को हुकूमत में हिस्सा मिल जाता है वो खामोश हो जाते हैं और जो हुकूमत साजी से बाहर रह जाते हैं फिर वो जो है ये बयानियाँ लेके आगे बढ़ते हैं कि इलेक्शन में धांधली हुई है। हम ये ज़रूर कहेंगे कि अगर ये मुल्क जमहूरी निज़ाम के तहत चलने वाला मुल्क है तो जमहूरियत में वोटर को एक अहमियत हासिल है और वोट को इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता है। तो हमारे मुल्क में इस तरह का निज़ाम होना चाहिए कि अवाम जिसे मुंतखब करे हुकूमत भी उसके हवाले होनी चाहिए। किसी इदारे को, किसी फ़र्द को, किसी भी शख्सियत को ये हक़ नहीं पहुँचता कि वो अवामी राय पे डाका डाले और आवाम के मुंतखब करदा लोगों से हुकूमत लेकर किसी सेलेक्टेड के हवाले की जाए। आप भी PTI की हुकूमत से खुश नहीं और आप भी चाहते हैं कि ये हुकूमत घर चली जाए, लेकिन आपका नुक्ता नज़र उससे अलग है कि किस तरह भेजा जाए, ये तो आपका इख्तिलाफ हुआ। लेकिन आपका अपना बाब आज़म तारिक साहब जो हैं वो इस वक्त हुकूमत का हिस्सा है, उस सिलसिले में क्या कहेंगे? हमारे रुकन सूबाई असम्बली मौलाना मुआविया आज़म तारिक साहब वो इस हद तक हुकूमत को के साथ है कि उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब को पंजाब असम्बली में वोट दिया था। ना हम उनके इत्तेहादी है और ना हम उनके किसी अमल में हिस्सेदार हैं। ये बात बिल्कुल वाज़े होनी चाहिए कि हमारे मेंबर सूबाई असम्बली ने सिर्फ इलेक्शन के हद तक उस्मान बुज़दार को अपनी तरजीहात की बुनियाद पे और अपने कुछ मुतालिबात की बुनियाद पे उसे वोट दिया था और उस हद तक हमने उनके साथ है। बाकी हम उनके न इत्तेहादी है और न उनके किसी अमल के ज़िम्मेदार हैं, बल्कि हमारा तो ये एज़ाज़ रहा है कि हमने हमेशा बुरे को बुरा कहा है और अच्छे को अच्छा कहा है। हम वो नहीं है कि जो हमारे साथ बैठे हो वो अगर बुराई भी करे तो हम उसे अच्छा करें, नहीं, हम अगर हुकूमत अच्छा काम करेगी तो हम उसे की तहसीन करेंगे और अगर हुकूमत कोई बुराई करती है
تو سب سے پہلے انشاءاللہ ہم میدان میں ہوں گے اور ہم اس کی مذمت کریں گے۔ یعنی اس حکومت کو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پنجاب حکومت میں آپ کے جو رکن صوبائی اسمبلی ہیں وہ صرف اس بنیاد پہ ہے کہ ترقیاتی کاموں کے حوالے سے، یا انہوں نے جو ووٹ دیا ہے وہ اس حوالے سے دیا ہے کہ نظریات ہمارے اپنے الگ الگ ہیں، صرف مفادات جو ہیں چند جو آپ لینا چاہتے ہیں، آپ کی جماعت لینا چاہتی ہے وہ، لیکن ابھی جو بل پیش کیا اس بل کے اندر آپ دیکھیں کہ انہوں نے پوری گورنمنٹ نے آپ کو سپورٹ کیا ہے، پی ٹی آئی کی تمام جو ورکر ہیں، تمام جتنے وہاں پہ اسمبلی کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں کے گورنر ہیں، وہاں کے اسپیکر ہیں، سب نے آپ کا ساتھ دیا ہے، تو اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یقیناً وہاں پہ جو منظور ہوا بل تحفظ بنیاد اسلام کے نام سے، وہ پنجاب اسمبلی میں صرف یہ نہیں کہ صرف حکومت نے ہمیں اس میں سپورٹ کیا ہے، بلکہ وہاں کی اپوزیشن جماعتوں نے بھی اس میں اس کو سپورٹ کیا ہے، اور یہ تو ایک مسلمان کا بنیادی فرض بنتا ہے کہ وہ حضرات صحابہ کرام، اہل بیت اطہار، دینی مقدسات، شخصیات کے حوالے سے قانون سازی کرے اور کچھ اس طرح کی حدود متعین کرے کہ جس کے ہوتے ہوئے کوئی مقدس شخصیات کے خلاف نازیبا الفاظ نہ بول سکے، نہ لکھ سکے۔ تو پنجاب اسمبلی میں ایک بل پاس ہوا تھا، اگرچہ اس کی کچھ مراحل میں آگے جا کے کچھ رکاوٹیں ڈال دی گئی، اور میں آج آپ کے پروگرام کے ذریعے متعلقہ افراد سے یہ ضرور گزارش کروں گا کہ تحفظ بنیاد اسلام بل جو ہے وہ پاکستان کی آواز ہے، وہ امت مسلمہ کی آواز ہے، وہ اہلیان پاکستان کی آواز ہے۔ اگر آج تم نے کسی کے دباؤ میں آ کر اس آواز کو دبانا چاہا تو یہ اس کے نتائج اچھے نہیں نکلیں گے۔ ایک جمہوری عمل کے ذریعے ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور اپنے مطالبات کو منوانا چاہتے ہیں اور اپنی مقدسات کو محفوظ بنانا چاہتے ہیں، تو ہماری اس آواز کو اور ہماری اس جدوجہد کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے۔ میرا آپ سے آخری سوال ہے آپ کی پارٹی کے حوالے سے کہ پارٹی میں آپ کے ابھی پچھلے 3 سالوں سے الیکشن نہیں ہو رہے ہیں، وہ صرف آرگنائزر کمیٹی بنی ہوئی ہے، تو اس حوالے سے لازمی کہ تھوڑا جی ہماری جماعت یقیناً کچھ پابندیوں کی وجہ سے، کچھ قدغنوں کی وجہ سے، کچھ ریاست کی طرف سے مسائل کی وجہ سے ہم جو ہے پارٹی کے اندر جو انتخابات ہوتے ہیں، انٹرا پارٹی الیکشن، وہ نہیں کروا سکے، لیکن مجھے امید ہے کہ بہت جلد ہم اس طرف جائیں گے۔ لیکن یہ ایک بات آپ بھی دیکھ رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں، نظر بھی آ رہا ہے کہ باوجود اس کے کہ ہمارے الیکشن نہیں ہوئے، لیکن کام ہمارا جاری ہے، سفر ہمارا جاری ہے، مشر اور کاز کی جدوجہد ہماری جاری ہے۔ ہم ایک نظریاتی جماعت سے وابستہ لوگ ہیں، اور ہماری جماعت جو ہے وہ ایک فکری، نظریاتی، دینی، مذہبی جماعت ہے۔ ہم کسی عہدے، منصب اور ان چکروں میں نہیں پڑتے، بلکہ ہم اسے دین کا کام سمجھ کے اور اللہ کی رضا کے لیے عمل سمجھتے ہیں، اور ہم کر رہے تھے، کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے۔ اور میں پورے پاکستان سے یہ اپیل کروں گا کہ ہمارے نظریے کو، ہمارے ویژن کو، ہماری سوچ کو سمجھا جائے۔ ہم اس ملک میں نظام اسلام لانا چاہتے ہیں، اسلام کی بالادستی چاہتے ہیں، خلافت راشدہ کا نظام چاہتے ہیں، حضرت عمر والا نظام چاہتے ہیں، وہ انصاف لانا چاہتے ہیں۔ یقیناً اس نظام کے آنے کے بعد ملک سے محرومیوں کا ازالہ ہوگا، عدل عام ہوگا، انصاف عام ہوگا، مہنگائی کا خاتمہ ہوگا، غریب کو حق ملے گا، ملک میں امن آئے گا، سکون آئے گا، راحت آئے گا۔ تو ان چیزوں کے لیے پورے ملک کو چاہیے کہ وہ ہمیں سپورٹ کرے، اور اسی طرح ہمارے منشور کا حصہ یہ ہے کہ جو لوگ حضرات صحابہ کرام، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے حوالے سے توہین امیز لہجہ استعمال کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، تحریریں منظر عام پہ ان کی طرف سے آتی ہے، ان تحریرات کو، تقریرات کو، گفتگوؤں کو ہم قانون کے ذریعے روکنا چاہتے ہیں۔ اور حالیہ دنوں میں جو حضرات صحابہ اکرام کی گستاخیاں ہوئی ہے، اس پہ بھی ہم نے ایک جاندار آواز بلند کی، بلکہ پورے پاکستان نے اس میں ہمارا ساتھ دیا ہے۔ تو میں متعلقہ اداروں سے، پارلیمنٹ سے، ملکی اداروں سے، شخصیات سے اپیل کروں گا کہ اس حوالے سے جو ناموس صحابہ بل ہے، جس میں یہ تحریر ہے کہ جو بھی وہ کسی
کسی بھی فرقے اور کسی بھی گروہ اور کسی بھی نظریے کا فرد ہو، جو بھی حضرات صحابہ اہل بیت کی توہین کرے تو اسے سزائے موت ملنی چاہیے. یہ ہمارا مطالبہ ہے اور میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارے اس مطالبے کو وجود ملے گا اور ہمارا یہ مطالبہ منظور ہوگا اور ملک میں قانون سازی ہوگی. یہ 298(a) کا جو قانون ہے، جو انتہائی کمزور قانون ہے، اس میں تبدیلی ہوگی، اس میں ترمیم ہوگی اور گستاخان صحابہ اہل بیت کو کے لیے سزائے موت یا کم از کم عمر قید کی سزا کا تعین کیا جائے گا. بہت شکریہ آپ کا اپنے پروگرام میں ہمارے ساتھ شرکت. مہربانی.